اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو جو معجزات عطا فرمائے تھے اور جو خصوصیات اور امتیازی اوصاف عطا فرمائے تھے اس میں ایک یہ بھی تھا جیسا کہ بخاری شریف کی روایت ہے اوتی تو خمسن لم یوتہن احد قبلی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مجھے پانچ چیزیں ایسی دی گئی کہ مجھ سے پہلے کسی اور نبی کو نہیں دی گئی تھی. اس میں تھا ایک ہے وہ نصیر تو بر روب مسیرت شہری، اللہ حضور فرماتے ہیں روب اور ہیبت کے ذریعے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے میری مدد فرمائی. حضور کا روب جو ہے ایک مہینے کی دوری اور مسافت تک جاتا تھا، یا شرائع حدیث نے لکھا ہے کہ یہ ایک مہینے کی قید جو ہے اعتراضی نہیں ہے، بلکہ دراصل اس زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن جو زیادہ سے زیادہ جس دوری کے اوپر رہتے تھے وہ ایک مہینے کی مسافت تھی. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے آپ کا روب اور ہیبت دشمنوں کے دلوں میں ڈالا تھا. وہی جو آدمی حضور کی پیروی کا اہتمام کرے گا اللہ تعالیٰ وہی اس کا کچھ حصہ کچھ شمع اپنے اس مندوں کو بھی عطا فرماتا ہے جو حضور کی پیروی کا اہتمام کرتے ہیں. اسی کو فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والہیبت فی قلوب الفجرہ، بدماش اور شریر قسم کے لوگوں میں اللہ تبارک تعالیٰ ان کے دلوں میں اس کی ہیبت ڈال دیتے ہیں.